نماز کے لیے وضو کی ضرورت نہ ہو اسے بطول کہتے ہیں. آئے کہ ایک تحریر جس بی بی کا طواف کرے اسے بطول کہتے ہیں. بطول نام نہیں ہے, عہدہ. اور میرا کادر ایک نہ بولے بطول نام نہیں, بطول عہدہ. مردوں میں نبی امام, اسی طرح مستورات میں بطول. مریم بھی بطول, لیکن فاطمہ بھی بطول. جو کعبے سے زیادہ پاک ہونا اسے بطول کہتے ہیں. یار رہ چادر تو ہاتھ تک کٹو نا, بات بشری تک آتا ہے ہاتھ ہلاتا رہے تو ٹھنڈ کم لگتی ہے. جو کعبے سے زیادہ پاک ہو اسے بطول کہتے ہیں. آؤ قرآن سے پوچھتے ہیں کہ کعبہ کتنا پاک. ہم نے قرآن کھولا, قرآن کی آیات پڑھنے شروع, قرآن کی آیات بول کے کہتی ہے یا ابراہیم طاہر و پاک, ابراہیم میرے گھر کو تو پاک رکھ. گھر اللہ کا تھا, پاک رکھنا ڈیوٹی ابراہیم کی تھی. اسی قرآن سے پوچھتے ہیں کہ بطول کتنی پاک ہے. ہم نے قرآن کھولا, قرآن کے تیور ہی بدل گیا, قرآن کا انداز ہی بدل گیا. آواز قدرت کعبہ اتنا پاک ہے جتنا ابراہیم میں طاقت ہے, بطول اتنی پاک ہے جتنی خدا میں. ہاتھ اونچے کرو, حیدر حیدر حیدر, ہاتھ اونچے علی لال کلندر. کعبہ اتنا پاک ہے جتنا ابراہیم میں طاقت ہے, بطول اتنی پاک ہے جتنی خدا ہے. فاطمہ بھی بطول, مریم بطول صغرا ہے, فاطمہ بطول کبرا. معافی چاہتا ہوں, سید الجہاں لینا چاہتا ہوں. ممبر پہ بھی بہت عظیم شخصیت مخدوم بابا جی بیٹھے, ان سے دعا کرتے ہیں. بابا جی دعا کی, مریم بطول صغرا ہے, فاطمہ بطول کبرا. میں امتحان لینا چاہتا ہوں, خدا قسم توجہ کر. مریم کا ایک بیٹا مشہور ہے, فاطمہ کے 11 بیٹے مشہور ہیں. جو بندہ ہاتھ نہیں اٹھا سکا, مریم کا ایک بیٹا مشہور, فاطمہ کے 11 بیٹے مشہور. مریم شوہر کے بغیر بطول ہے, فاطمہ شوہر تک کے بطول ہے. مریم شوہر کے بغیر بطول, فاطمہ شوہر رکھ کے بطول. میرے خالق تو نے مریم کا عنصر کیوں بنایا؟ قادر مطلق ہے تو کچھ بھی بنا سکتا, کیونکہ معصوم اس وقت میں تھا. تو اللہ کہتا ہے میں بنا سکتا تھا, لیکن وہ معصوم کہتا کہ میرے گھر میں بطول ہے. جملہ کہنا لگا, اللہ کہتا ہے میں معصوم بنا سکتا تھا لیکن وہ معصوم کہتا کہ میرے گھر میں بطول ہے. یہ عہدہ, یہ فائز صرف ابو طالب کے بیٹے علی کے پاس ہے, کہ صرف وہی کہہ سکتا ہے کہ میرے گھر میں بطول ہے. اللہ کہتا ہے میں بن باب کے بیٹا دے سکتا ہوں, علی کی ہمسری برداشت نہیں کر. چھوٹی نیچی بی بی مریم سر اٹھانا, یہ جب بی بی مریم تھی نا فرش کا کھانا نہیں کھاتی. مریم بابا جی فرشی کھانا نہیں کھاتی تھی, اس کا کھانا عرش سے آتا تھا. جملہ کہوں, جو عرش کی روٹی کا انتظار کرے اسے مریم کہتے ہیں, جس کی روٹی کا عرش انتظار کرے اسے فاطمہ کہتے ہیں. Yeah.
پچھلے بندے کا ہاتھ اونچے کرو، ہائے داری فاطمہ مریم بطول صغرا، فاطمہ بطول کبرا. آج لوگ منہ پھاڑ کے کہتے ہیں دونوں بطول برابر، پتا تب چلے گا جب دونوں کے بیٹے آ جائیں گے. وقت نماز ہوگا، اپنے لفظوں کا نہیں اپنے نقطے کا بھی دامن چاہوں کی مجلس ہے، بٹ زمین پر ہوں، لوڈ سپیکر بھی ہوں، اپنے ہر ایک صرف کا دامن ہو، اپنے نقطے کا دامن ہو، دونوں کے بیٹے آ جائیں گے. وقت نماز ہوگا، جناب مہدی جناب عیسیٰ سے کہیں گے کہ تپنا شبنا مریم آگے بڑھ کے زہرا کے مریم کے بیٹے نماز پڑھا. جب کہیں گے نا مریم کے بیٹے آگے بڑھ کے نماز پڑھا، جناب عیسیٰ کانپتے ہوئے کہیں گے میری کیا مجال کہ میں زہرا کے بیٹے کو نماز پڑھاؤں، میری کیا مجال کہ میں سہارا کے بیٹے کو نماز پڑھاؤں. سہارا کے بیٹے جماعت کرا، جناب مہدی توجہ، جناب مہدی جماعت کرائیں گے، جناب عیسیٰ جناب مہدی کے قدموں میں سجدہ دے کے دنیا کے جاہلوں کے بتائیں گے اور جاہلوں اپنے عقیدے درست کرو، جس کا آخری بیٹا عیسیٰ جیسے نبی کے پیچھے سجدہ نہیں کرتا اس کا باپ کسی بت پرست کے پیچھے کرتا. جس کا آخری بیٹا عیسیٰ جیسے نبی کے پیچھے سجدہ نہیں کرتا اس کا باپ کسی بت پرست کے پیچھے جیسے کرتا. پکے رہنا علی نہ کبھی چھوڑ چھوڑ یا شکلیں بدل دی ہیں پیغام نہیں بدل دی. چار چیزیں اپنا سکتے ہو تو شیعہ رہو، ورنہ کی اور مدد ہوں. عزاداری امام حسین نہ چھوڑنا، ولایت علی نہ چھوڑنا، سید کی توہین نہ کرنا، بطول کے دشمن کی عزت نہ کرنا. نماز کے لیے وضو کی ضرورت نہ ہو اسے بطول کہتے ہیں. آئے کہ تحیر جس بیوی کا طواف کرے اسے بطول کہتے ہیں. بطول نام نہیں ہے، عہدہ. اور میرا قد ویکھ کے نہ بولے، بطول نام نہیں بطول عہدہ. مردوں میں نبی امام، اسی طرح مستورات میں بطول. مریم بھی بطول، لیکن فاطمہ بھی بطول. جو کعبے سے زیادہ پاک ہونا اسے بطول کہتے ہیں. یار میں چاہتا ہوں تو ہاتھ کٹو نا، بات بشری تقاضا ہے، ہاتھ ہلاتے رہے تو ٹھنڈ کم لگتی ہے. جو کعبے سے زیادہ پاک اسے بطول کہتے ہیں. آؤ قرآن سے پوچھتے ہیں کہ کعبہ کتنا پاک. ہم نے قرآن کھولا، قرآن کی آیات پڑھنے شروع، قرآن کی آیات بول کے کہتی ہے یا ابراہیم طاہر و بیت، ابراہیم میرے گھر کو تو پاک رکھ. گھر اللہ کا تھا، پاک رکھنا ڈیوٹی ابراہیم کی تھی. اسی قرآن سے پوچھتے ہیں کہ بطول کتنی پاک ہے. ہم نے قرآن کھولا، قرآن کے تیور ہی بدل گیا، قرآن کا انداز ہی بدل گیا. آواز قدرت آئی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. کعبہ اتنا پاک ہے جتنا ابراہیم میں طاقت ہے، بطول اتنی پاک ہے جتنی خدا میں. ہاتھ اونچے کرو، حیدر حیدر حیدر، ہاتھ اونچے علی لال قلندر. کعبہ اتنا پاک ہے جتنا ابراہیم میں طاقت ہے، بطول اتنی پاک ہے جتنی خدا ہے. فاطمہ بھی بطول، مریم بطول صغرا ہے، فاطمہ بطول کبرا. معافی چاہتا ہوں، سید ان کا جہاں لینا چاہتا ہوں. ممبر میں بھی بہت عظیم شخصیت مخدوم بابا جی بیٹھے، ان سے دعا کرتے ہیں. بابا جی دعا کیجیے. مریم بطول صغرا ہے، فاطمہ بطول کبرا. میں امتحان لینا چاہتا ہوں، خدا کا سب تو